حمید بٹوال اگر میری آواز سن رہے ہو سٹیج ان سائڈ پہ آؤ جی. ویلکم آگے جناب چیف اناؤنسر جناب میرے لائق شاگرد جناب چودھری انعام کاہور جناب نجل سامت نے خوش آمدید جی. ویلکم آگے جناب چودھری ہاڈی سلطان محمود بٹوال جناب نجل سامت نے خوش آمدید جی. داد پہنچ گیا جناب راجے ریاض دا فخر جناب کھوئے ہمائیوں جی. جناب کا داد پہنچ گیا بہت مہربانی بہت شکریہ جی. راجہ ریاض داد پہنچ گیا جناب چھلا میمنا والا جی لال داد پہنچ گیا جناب حاجی منظور فخر جناب خرابی نقصان تو وجیے بھائی وال دے وے کے میلے کپڑے کیوں بھول پہ چار تو وجیے ہوے تیرے بارے نیت ملوٹی لگے سجر جہان تو وجیے سجاد نمبردار ساتھی الدان پہنچ گیا بہت مہربانی بہت شکریہ جی. موسٹ ویلکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ٹریکٹر والے بھائی بھائی ویلکم جناب راجا سلطان جناب نجل سامت خوش آمدید بہت مہربانی بہت شکریہ جی. میں ویلکم آگنا جناب علی ساجد آواز ٹھوک صدر کی جناب نجل سامت خوش آمدید جی. مالک یارو روان ٹھوک صدر کی جناب نجل سامت خوش آمدید بہت مہربانی جی. میرے دانت پہ ڈرا دیا جی.
جناب چودھری امید بٹوار، اللہ پاک جناب دی زندگی دراز کرے جی، جناب دی طرف حوصلہ افزائی عزت افزائی کا شکریہ، بے حد مہربانی جی۔ ویلکم جناب ملک وسیم رئیس اعظم آف دولار، ملک ندیم رئیس اعظم آف دولار، ملک وقار رئیس اعظم آف دولار، جناب رجل ویلکم آگنا جناب چودھری صاحب، جناب ہال ڈپٹی جناب ڈی سی او آفس جلسہ مت خوش آمدید جی۔ ویلکم جناب ماسٹر شکیل جو رئیس اعظم، جناب رجل سامت میں خوش آمدید آگنا جی۔ میں گزارش کرے سا جناب نواز خان چودھری، نواز خان جناب رئیس اعظم آبرین اپنے دادا جناب پجالی دیو جی، جناب دادا درائی پیسی پہ ڈھیرا دیا جی۔ اچھا رزل، بہت مہربانی جناب، سدا بہار کرا احمد صاحب، بہت مہربانی جی۔ جناب سلانہ جلسہ کرنا تھا، میں جلد سے جاؤں سنو میں بڑھنا دان لگا
قربانی بنا دی جان چھلا بینگڑا نہ لگیا جی واگی امیر کرائے سلطان محمود مٹوال جی بسم اللہ جی Please.
ہوئی ہے بھائی, بکنگ ہوئی ہے, میں دکھانے کو آیا ہوں. Yeah.
فصل میرا
Thank you.
شبیر مٹوال میں رہوں گا جی. بسم اللہ جی. اے بندے اگو بس دو جی ذرا امردان بابر شیر باب نور خان دا جی بار آجی غلام شبیر میں رہوں گا جی. بسم اللہ جی.
ਕਜਲ ਸੋਸੀ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕੜਾਈ ਸ਼ਰਾਬ ਹਾਲੀ ਸਰਦਾਰ ਨਵੇਂ ਪਰਵਾਲ ਦਾ।
اعظم آپ کو ملی آئی پی ایس ہے کسے لکھیا بھائی مارے ہو دن کور بھی نسلے دے جتا مشکل پل آوے دے وہ بھج میں دیئے تھا بیانتی دی تو کھو لڑکے گل آوے دے ساری گلے نشکران بختا دی جتا سامنے تل آوے دے وہ چھکے لڑن تا نسیا کتیا دو آپ پہ لڑن دے گل آوے دے سجے اکرادا میلا